وہ ہے سرکار کا در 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 وہ ہے بالکل کم کر دیجئے وہ ہے سرکار کا در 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 عید میلاد النبی کانفرنس میں ہماری اور آپ کی شرکت ہوئی ہے کہیے سبحان اللہ محبت سے کہیے سبحان اللہ شعر سنایا جائے گا سماعت کریں وہ ہے سرکار کا در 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 واہ کیا جود و کرم ہے شہبت ہاں تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا وہ ہے سرکار کا در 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 اے رہتی ہے بھیڑ فرشتوں کی جہاں شام و سحر وہ ہے سرکار کا در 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 رات دن صبح مسا خود سے اترتے گئے جدھر وہ ہے سرکار کا در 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 رہتی گئے بھیڑ فرشتوں کی جہاں شام و سحر وہ ہے سرکار کا در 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 میں نے پہلے کہہ دیا ہے کہ میں زیادہ کچھ آپ سے بولوں گا بھی نہیں اور فورس بھی نہیں کروں گا اگر آپ کو اچھا لگے تو سبحان اللہ ماشاءاللہ کہیے گا اور اگر نہیں سمجھ میں آئے تو بھی کہیے گا کیونکہ وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے اور زیادہ میں آپ کو بلواؤں گا تو بھئی آپ اٹھ کے جانے نہ لگے اس لیے میں بلواؤں گا نہیں میں پڑھوں گا آپ سماعت کریں وہ ہے سرکار کا در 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 خلد کا زینہ اللہ خلد کا زینہ شہر مدینہ سبحان اللہ قسم خدا کی ہر ایک عاشق رسول کی طلب ہوتی ہے ہر ایک عاشق رسول کی طلب ہوتی ہے کیا خلد کا زینہ اللہ اللہ شہر مدینہ سبحان اللہ شہر مدینہ سبحان اللہ دیکھوں گا میں انشاءاللہ ارے کاش لے جائے مقدر جو مجھے طیبہ نگر وہ ہے سرکار کا در وہ ہے سرکار کا در وہ ہے سرکار کا در وہ ہے سرکار کا
قدر وہ ہے سرکار قدر سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر رات دن صبح مسا قدسی اترتے گئے جدھر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر میرے دلدار قدر وہ ہے سرکار قدر ایک بار اور سناتا ہوں محبت سے کہہ دیجئے اچھا ایک بار اور کہہ دیجئے ہاں بیدار ہیں آپ لوگ بیدار ہیں ماشاءاللہ ایک بار اور کہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ سن لیں وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر شرک کی کھیتی جل جاتی ہے سنیے گا بڑا خوبصورت بڑے خوبصورت مصرے جا رہے ہیں سماعت کیجیے گا شرک کی کھیتی جل جاتی ہے قتل کی نیت ٹل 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 جاتی ہے اور دل کی عقیدت ٹھل جاتی ہے دل کی عقیدت ٹھل جاتی ہے چھوڑ کر کفر کو چھوڑ کر کفر کو چھوڑ کر کفر کو پڑھتے گے جہاں کلمہ عمر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر مسلک اعلی حضرت حضرت ندیم فیضی مدھوپوری عظمت صحابہ عظمت صحابہ واہ واہ بہت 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 اچھا وہ بڑا خوبصورت بہت بڑا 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 نے آپ کو سنایا اور آپ نے اچھا سنا ماشاء اللہ زیادہ ہو گیا ہے آپ لوگ سست پڑ گئے نیند آ رہی ہے آپ لوگوں کو ایسا تو نہیں ہے اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ نہیں نہیں آپ جب تک جھومیں گے نہیں ہم جما نہیں سکتے ہم نہیں جما سکتے آپ کو خود جمنا ہوگا میرے ساتھ پڑھیے وہ ہے سرکار قدر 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 رات دن صبح مسا قدسی اترتے ہیں جدھر وہ ہے سرکار قدر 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 میرے دلدار قدر میرے غم خار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر ایک بند اور سناتا ہوں محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ سنیے بند بند جا کے جہاں پر روتا ہے مومن دیکھیں کتنا اگر آپ شعر و شاعری سے تعلق رکھتے ہیں تو بند سنیے گا جا کے جہاں پر روتا ہے مومن داغ جگر کو دھوتا ہے مومن داغ جگر کو دھوتا ہے مومن پاک گناہ سے ہوتا ہے مومن پاک گناہ سے ہوتا ہے مومن یا خدا
خدا میری بھی یا خدا میری بھی ہو جائے وہاں عمر بسر وہ ہے سرکار قدر وہ ہے سرکار قدر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جناب نبیب رضا فیضی مدھو پوری نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ندیم فیضی صاحب سے شروع نہیں ہوئے بس آپ کے ماحول کو ٹٹول رہے ہیں کہ جو میرے سرکار پہ دل سے فدا ہو جائے گا نوری بھائی چار مصرے کربلا والے آقا حسین کی محبت میں پڑھتا ملاحظہ فرمائے کہ جو میرے سرکار پہ دل سے فدا ہو جائے گا عرفان بابو سنیے کہ جو میرے سرکار پہ دل سے فدا ہو جائے گا ان سے راضی حشر میں رب العلا ہو جائے گا اور ایک ہی سجدہ کیا شبیر نے یہ سوچ کر ایک ہی سجدہ کیا شبیر نے یہ سوچ کر دوسرا سجدہ قیامت میں ادا ہو جائے گا دوسرا سجدہ قیامت میں ادا ہو جائے گا ماشاءاللہ دوسرا سجدہ قیامت میں ادا ہو جائے گا عید میلاد النبی کانفرنس آپ نے سجائی ہے ماشاءاللہ اور بڑی محبت سے سن رہے ہیں تو ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ جھومائیے میں نے کہا کہ میں جھوما نہیں سکتا جب تک آپ خود نہیں جھومیں گے ماشاءاللہ کرسی میں بڑے آرام سے آپ بیٹھ کے سن رہے ہیں اور زمین میں جو بیٹھے ہیں وہ زیادہ مچل رہے ہیں کرسی والے کم بول رہے ہیں ویسے بھی کرسی ملنے کے بعد خاموشی اختیار لوگ کرتے ہیں کرسی ملنے کے بعد مگر کمیٹی والے بڑی محبتوں سے نواز رہے ہیں ماشاءاللہ بس محبتوں سے سنیں مطلب پڑھتا سنیے گا